अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन मोहतरम, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। कसूर वालों की ये खुश नसीबी और खुशबख्ती, आप वीडियो को छोड़िएगा ना, वीडियो बड़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है और बड़ी अहमियत की हामिल है। डॉक्टर हुसैन मुहियुद्दीन क़ादरी दामत बरकातुहुमुल आलिया, जो कि साहबजादे हैं हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी दामत बरकातुहुमुल आलिया, उनके ये छोटे साहबजादे हैं। तो बड़े साहबजादे हैं, उनका नाम डॉक्टर हसन मुहियुद्दीन क़ादरी दामत बरकातुहुमुल आलिया है। तो ये कसूर में तशरीफ़ लाए हज़रत सैयद अब्दुल्ला अल-मारूफ़ बाबा बुल्ले शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके मज़ार पर हाज़री दी। और जो लोग इनके साथ मौजूद हैं, मैं उनका भी आपके सामने तारुफ़ पेश करता हूँ। कौन कौन से लोग हैं और यहाँ पे क्या वाक़या पेश आया, और इस हवाले से एक दो चीज़ें और हैं जो इंशाल्लाह मैं आपको डिस्कस करता हूँ। इसलिए मैंने कहा है कि आप वीडियो को छोड़िएगा ना। देखिए, सबसे पहले तो डॉक्टर साहब जो हैं वो बिल्कुल दीन इस्लाम का चेहरा जो है वो निखार कर लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। उसमें वो ये नहीं देखते कि बरेलवी लोग क्या कहेंगे और देवबंद क्या कहेंगे, सल्फ़ी क्या कहेंगे, शिया क्या कहेंगे। वो किसी की परवाह किए बगैर जिसको वो हक़ समझते हैं और उनके पास दलाइल होते हैं उस चीज़ के ऊपर, उस चीज़ को वो लोगों के सामने मौक़िफ़ पेश कर देते हैं। उसमें आप पिछले सालों में कई आप मिसालें ले सकते हैं। सबसे बड़ी मिसाल आप ले लें कि डॉक्टर साहब के ख़िलाफ़ कितनी यानी कि ज़ुबानें चलती हैं। डॉक्टर साहब ने कहा कि इस निज़ाम के रहते हुए आप बिल्कुल भी तब्दीली नहीं कर सकते। ठीक है, बड़े लोगों ने बातें की, हसन निसार क्या, मुबश्शिर लुकमान क्या, जितने बड़े बड़े लोग हैं, एंकर पर्सन हैं और टीवी चैनल्स के मालिकान हैं, बड़े बड़े सियासतदान हैं। ये कैसे हो सकता है कि इस निज़ाम के होते हुए तब्दीली नहीं आ सकती। फिर जब इलेक्शन हुआ तो असम्बली में तकरीबन मेरा ख़्याल है कि शायद ही कोई रह गया हो जिसने ना कहा हो कि डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब ठीक कहते हैं। और उसके बाद डॉक्टर साहब ने एक नारा लगाया कि सियासत नहीं, रियासत बचाओ। लोगों ने कहा कि अगर सियासत नहीं होगी तो फिर रियासत कैसे, यानी कि तरह तरह के लोगों के एतराज़ात थे। लेकिन मैं एक आपकी तरफ पैगाम भी पहुँचाना चाहता हूँ कि जो ऐसी कायदाना और सलाहियत रखने वाली शख्सियत है और लीडराना शख्सियत है और पूरी दुनिया को वो इस्लामी लिहाज से और मजहबी लिहाज से लीड कर रहे हैं। उम्मत मुस्लिमा के इस वक्त जो सबसे बड़े वकील हैं बज़ुबान जस्टिस गाजी नज़ीर साहब, वो इस वक्त सैयदी शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी साहब हैं। जब इन्होंने नारा लगाया 2012 में कि सियासत नहीं रियासत बचाओ, तब टीवी के ऊपर बैठकर यही इनके ख़िलाफ़ ही डिबेट होती थी कि ये कैसे हो सकता है कि सियासत करेंगे तो रियासत बचाएंगे ना। लेकिन आज लोग इस चीज़ को भी मान रहे हैं कि वाकई ही सियासत कुछ भी नहीं है, असल चीज़ रियासत है, उसको बचाएं। सियासत तो सिर्फ चेहरे बदलते हैं, फिर उसी में आ जाते हैं, उसी हाल में, उसी 99 अल्लाह के नाम के नीचे आकर वही काम फिर दोबारा होते हैं। ठीक है, इसी तरह अब आगे आ जाएं। अब मजहबी तौर पर चूँकि मैं भी उनका शागिर्द हूँ, बात वही करूँगा जो हक़ है। गाजी मुमताज़ हुसैन क़ादरी साहब की नीयत के ऊपर शक नहीं किया जा सकता कि उनकी नीयत कैसी थी, उन्होंने किस लिहाज से वो काम किया, सलमान तसीर वाला। लेकिन जब डॉक्टर साहब को इसके हवाले से पूछा गया कि आप क्या इसके बारे में कहते हैं, तो उन्होंने कहा जी देखिए, ये किसी को भी हक़ हासिल नहीं है कि वो अपना उठाए, बंदूक उठाए तो वो जो उसका बॉस है या बड़ा है जिसके ऊपर ड्यूटी है उसको उड़ा दे। तो इसी तरह अगर आप करते जाएंगे तो मेरा ख़्याल में अहले सुन्नत लोग जो हैं वो देवबंद को कहते हैं कि वो बड़ी गुस्ताखियाँ करते हैं, और वो जो हैं वो सल्फ़ी लोगों को कहते हैं बड़ी गुस्ताखियाँ करते हैं। इसी तरह तो फिर ये खाना जंगी शुरू हो जाएगी। इसको रोकने के लिए डॉक्टर साहब ने कहा कि ये किसी को हक़ नहीं पहुँचता। बस इसके ख़िलाफ़ क्या था कि एक बड़ा प्रोपोगंडा हुआ, उसमें
جتنی بھی تحریکیں ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ساری تحریکیں بعد میں جو صرف منظور جو ہے اپنا پیپل پارٹی کا وہ ہے بھی ضلع قصور کا ہی، اس نے کہا تھا کہ یہ جو ابھی جماعت اٹھی ہے یہ خلاف ہی ڈاکٹر صاحب کے اٹھی ہے، یعنی کہ اس کو تیار ہی اس لیے کیا گیا تھا۔ تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے جو بھی نعرہ لگایا اور جو بھی آواز بلند کی تو اس کے پیچھے ان کے پاس دلائل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لحاظ سے ڈاکٹر صاحب اولیاء کرام کے مزارات کے اوپر جاتے ہیں اور وہاں پہ فاتحہ خوانی کرتے ہیں۔ اس لحاظ سے دوسرے لوگ اعتراضات کرتے ہیں کہ آپ وہاں پہ کیوں جاتے ہیں، تو یہ ان کے پاس دلائل ہیں، ہم ان کے شاگردوں میں سے ہیں، اوپر سے لے کر نیچے تک کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار اقدس سے لے کر نیچے تک لوگ جو ہیں آج تک، بلکہ شہر اعتکاف میں بھی یہی بات ہوئی تھی کہ حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت معروف کرخی، ایون کہ لوگ تو اس چیز کو لیتے ہیں نا، یہ جو لیلا مجنوں کا قصہ ہے صرف پیار اور محبت مجازی میں، لیکن ڈاکٹر صاحب نے اس دفعہ بتایا ہے کہ وہ مجازی سے کیسے حقیقت میں بدل گیا۔ اور ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری اوپر جا کر، یعنی کہ بڑے بڑے لوگوں نے اس کے اوپر ڈسکس کی ہوئی ہے، ابو قیس اس کا نام بھی ڈاکٹر صاحب نے بتایا۔ تو ڈاکٹر صاحب اس وقت جو ہیں وہ پردہ اٹھا رہے ہیں حقیقت سے، کیونکہ مجدد کا کام ہی یہی ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ تحریک منہاج القرآن کے ساتھ جڑیں اور آئیں، جو اگر آپ ینگ ہیں تو مصطفی اسٹوڈنٹ موومنٹ میں جڑیں، MSM میں آ جائیں، علماء کونسل میں آ جائیں، آپ دیکھیں لازمی اس تحریک کو جوائن کریں، یہ اس وقت کی رسول نما تحریک ہے۔ اب آ جائیں واقعہ کیا پیش آیا۔ واقعہ اچانک جب وہاں پہ ڈاکٹر حسین صاحب پہنچے، ظاہری بات ہے محبت اہل اللہ کی ہے، تو وہاں پہ پہنچے تو تمام جو انتظامیہ والے تھے انہوں نے محبت سے، پیار سے آگے بڑھ کر استقبال کیا۔ یہ میرا خیال ہے کہ کسی کو واقعہ سے کم نہیں ہے۔ اگر کسی کے ذہن میں آئے یہ کون سا واقعہ پیش آ گیا، ایسا کوئی واقعہ وہاں پہ پیش نہیں آیا، اچانک گئے ہیں۔ ہمارے لیے یہ ایک بڑی بات تھی کہ الحمدللہ کہ وہاں پہ ڈاکٹر حسین صاحب تشریف لائے ہیں، ہمیں بڑی خوشی ہوئی کہ ڈاکٹر صاحب حسین صاحب وہاں پہ تشریف لائے ہیں۔ اور میری عمر میں، میری یعنی کہ سنبھال میں کہتے ہیں کہ فرسٹ ٹائم یہاں پہ یہ تشریف لائے ہیں۔ اور یہ جو ان کے ساتھ آدمی کھڑا ہے جس نے سبز کلر کی چادر پہنی ہے، یہ میری پہچان میں نہیں آیا، باقی سارے الحمدللہ ہمارے یہاں کے تحریکی ہیں، میں بھی یہاں پہ تحریکی ہوں، ناظم ہوں علماء کونسل کا ضلع قصور کے حوالے سے۔ تو واقعہ ایسا کوئی نہیں وہاں پہ پیش آیا۔ بعض اوقات محبت کرنے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں، پیار کرنے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو آگے بڑھ کر ان سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، ان کو استقبال کیا ان لوگوں نے اور وہاں پہ بڑی خوشی ہوئی۔ ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا جس سے دلوں کو ٹھیس پہنچے یا پریشانی کا سامنا ہو۔ ہم اس گھرانے کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک اس گھرانے کو ہمیشہ شاد اور آباد رکھے اور ہمارے سروں کے اوپر تا دیر سلامت رکھے۔ یہ جو لوگ آپ کو نظر آ رہے ہیں، اگر تعارف کراؤں گا تو بات آگے نکل جائے گی، چلیں میں آپ کو تعارف بھی ان کا کراؤں۔ یہ جو سب سے پہلے آپ کو نظر آ رہے ہیں نا، بڑی تصویر ہے جو سب سے بڑی، یہ ہیں محترم المقام جناب حضرت غلام سرور صاحب، اور ان کے ساتھ جو یہ بڑی محبت سے پیار کرتے ہیں اور بڑی تحریک سے بڑی محبت کرتے ہیں اور تحریک کے ساتھ دل و جان سے ماشاءاللہ یہ بلکہ ہمیں بھی ایکٹیو رکھنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اللہ پاک ان کو اس کا اجر عطا فرمائے۔ ان کے ساتھ نواز صاحب ہیں، ماشاءاللہ کتاب میلہ لگا، ان دونوں نے ماشاءاللہ بڑا ٹائم دیا۔ اور 11 بائی والے سرور اپنا ہیں آصف صاحب ہیں، انہوں نے بڑا ٹائم دیا۔ یہ غلام سرور صاحب بھی 11 بائی والے، یہ نہ ہو کہ بعد میں یہ سنیں تو بعد میں کہیں کہ مجھے نہیں کہا 11 بائی والے، تو یہ 11 بائی میں دونوں ہیں ماشاءاللہ ملازم ہیں۔ اور ساتھ والا بندہ مجھے پہچان میں نہیں آیا۔ اور ان کے ساتھ ڈاکٹر حسین محی الدین قادری صاحب ہیں، وہ بادب کھڑے ہیں، یعنی کہ دیکھیں اولیاء کی بارگاہ میں۔ اور ان کے ساتھ پیچھے غلام مرتضیٰ صاحب ہیں جو گارڈ ہوتے ہیں، اور ان کے ساتھ جو تھوڑا سا اونچا سر ہے، بلیک کپڑے پہنے ہوئے ہیں، وہ محترم جناب نثار بزمی صاحب ہیں۔ اور ان کے آگے اور ڈاکٹر حسین صاحب کے ساتھ جو کھڑے ہیں وہ علامہ غلام مصطفیٰ قادری صاحب ہیں جو صدر ہیں علماء کونسل ضلع قصور کے۔ اور ان کے پیچھے جو کھڑے ہیں علامہ غلام مصطفیٰ کے پیچھے کھڑے ہیں، سفید داڑھی والے علامہ غلام مصطفیٰ ہیں، وہ ہیں محترم جناب مدثر قادری صاحب، وہ جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان عوامی تحریک کے۔ ان کے آگے 2 بچے کھڑے ہیں، وہ مدثر قادری صاحب کے ہیں۔
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو 7 بھائی کھڑے ہیں یہ علی بھائی ہیں، ان سارے لوگوں کی ماشاءاللہ بڑی محنت ہے، بڑی کاوش ہے، تحریک کے ساتھ بڑا ٹائم دیتے ہیں۔ جو بھی جہاں پہ بھی ٹائم دے رہے ہیں، اللہ پاک سب کو سلامت رکھے، سب کو خوشیاں عطا فرمائے، اور سب کو دیکھیں جی دین کا کام ہے، سارے لوگ کرتے ہیں اس میں، اللہ پاک سب کو اس کا اجر عطا فرمائے اور اجر عظیم عطا فرمائے۔ حضور سیدی شیخ الاسلام کو اللہ پاک دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، ان کو صحت و تندرستی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور جلد مصطفی انقلاب کا سویرا طلوع فرمائے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔